हेलो जी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। मेरा नाम मिडिल क्लास राणा, मैं मिडिल क्लास राणा हूँ। और मुझे आज से 1 साल 4 महीने यानी 16 महीने पहले ब्रेन ट्यूमर डायग्नोस हुआ। और मेरे व्यूअर्स कुछ जानते हैं और जो नहीं जानते मैं इसलिए बता रहा हूँ। आजकल मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है क्योंकि गर्मी भी आ गई। पाकिस्तान की गर्मी बड़ी ख़तरनाक है। तो मेरे जिस्म में बहुत ज़्यादा बेचैनी और जलन है। आँखों का मसला है, इसलिए मेरी आँखें कभी इधर देखेंगी, कभी इधर देखेंगी, डबल विजन की है। तो अक्सर लोग कहते हैं कि आप कैमरे की तरफ क्यों नहीं देखते? तो वो मेरी आँखों का इश्यू है। कानों से मैं आजकल सुन नहीं सकता, बिल्कुल 95% मैं सुन नहीं सकता। बहुत मुश्किल होता है, थोड़ा बहुत कोई कोई एक आधा लफ्ज़ समझ आ जाए। तो मैं जिन तजुर्बात से गुज़रा, जिन मुश्किलात से गुज़रा, ज़िंदगी ने बड़ा कुछ सिखाया है, बड़ा कुछ। आज मैं आपके साथ सारी बातें करूँगा, अपने तकलीफ भी शेयर करूँगा, अपने तजुर्बात भी शेयर करूँगा और आपको सारा बताऊँगा ये वक़्त कैसा गुज़रा। और इसमें कुछ लोगों ने बहुत अच्छा सलूक उनका रहा और कुछ लोगों ने बड़ी तकलीफ दी, बड़ी तकलीफ दी। डेफ़िनेटली मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन मैं बताऊँगा कि लोगों ने तकलीफ दी, मैं बताऊँगा लोगों ने प्यार किया, मोहब्बत की, ये सारा बताऊँगा आपको। लोगों ने बीमारी में भी नहीं जलना छोड़ा मुझसे। मैं 11 साल का था जब मेरे वाला साहब की डेथ हो गई थी, तो यतीम हो गया था और मैं बड़ा था घर में। और जो बड़ा बच्चा होता है और वो यतीम होता है ना, तो उसके ऊपर सारे रिश्तेदारों की नज़रें होती हैं। वो उसको बदनाम करने का बड़ा दिल करता सबका। तो मैं बदनाम ज़माना था, ठीक है? और बड़े खुश होते थे लोग मुझे बदनाम करके। और मैं जब कुछ अच्छा करता था तो सड़ते थे। जब मेरी बीमारी आई तो सब खुश हुए। खुश ही होते हैं ना कि ठीक है अब बैठ गए। दुआएँ भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे माशरे का एक मसला है कि किसी को पैसे दे के और सोचे ना कि हाँ, ये दाल-रोटी खा रहा है, तो खुश रहते हैं। उसके ऊपर सर पे पैसे। अगर वो खुद कुछ करना शुरू कर दे और मुर्गी खाना शुरू कर दे, तो कहते हैं, हाँ, है। ये एक बड़ा मसला है, ये आप नहीं समझेंगे। ये वीडियो पूरी देखेंगे तो मैं बताऊँगा आपको कि मैंने क्यों ये बातें आज कर रहा हूँ। मेरी तबीयत ख़राब है और मैं ये बातें क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि ये भी एक लम्हा फ़िक्री है हमारे मुल्क में और कई लम्हे फ़िक्री हैं। एक हमारे मुल्क में रख-रखाव का मसला बहुत बड़ा है, रख-रखाव तल्लक के साथ। और जब मेरी बारी आई तो मेरे साथ बड़े लोगों ने रख-रखाव नहीं किया। मुझे ट्यूमर हो गया, मुझे कइयों ने नहीं पूछा। फिर हमारे मुल्क में एक ये होता है कि बड़ा इज़ ऑलवेज़ राइट, बड़ा जो है वो हमेशा ठीक है। मतलब ये कि कहाँ से आप कहते हैं कि इसको इस्लाम के साथ जोड़ते हैं, ये तो ऐसा नहीं है। इज़्ज़त है, बड़े की इज़्ज़त है, बड़े की एहतराम है, लेकिन बॉस इज़ ऑलवेज़ राइट होता है, बड़ा इज़ ऑलवेज़ राइट नहीं होता। और बॉस जो है वो 35 साल का भी हो सकता है और उसका चपरासी 60 साल का भी हो सकता है। तो बड़ा इज़ ऑलवेज़ राइट नहीं होता, लेकिन रिश्तेदारों में, तल्लकालों में बड़ा इज़ ऑलवेज़ राइट। ये ये बातें मैं क्यों कर रहा हूँ अपनी ब्रेन ट्यूमर की बीमारी के लिहाज से, क्योंकि मैंने पिछले जो 1.5 साल गुज़ारा, ख़ास तौर पे 3-4 साल गुज़ारे, क्योंकि 4 साल पहले मेरा ऑपरेशन हुआ था। 4 साल पहले ऑपरेशन हुआ था, 2019 में, अभी 2023 है। और ट्यूमर मेरा जो है वो उसके 2 ढाई साल बाद डायग्नोस हुआ। वो भी एक बड़ा मसला था। आजकल मेरी कंडीशन क्या है और ये क्या सिलसिला सारा चला, तबीयत का, बीमारी का और ब्रेन ट्यूमर से कैसे फाइट की जाती है और कैसे अल्लाह हिम्मत देता है, कैसे अल्लाह फजल करता है। और हर कोई, क्योंकि ये बहुत मुश्किल बीमारी है। मेरे ब्रेन ट्यूमर है सेंटर में, दिमाग के दरमियान में। उसकी सर्जरी भी नहीं हो सकती सही तरीके से। तो मेरे तो इसलिए रेडिएशन से इलाज हुआ है। और मेरी जो सर्जरी हुई है, मेरे ब्रेन ट्यूमर के साथ 2 मसले हैं। मेरे वो अंदर ब्लॉकेज हुई हुई है, पानी भरा हुआ है, तो वो नाली डली हुई है, वो नाली से यहाँ से गुजर रही है वो पेट तक। वो एक दफ़ा ख़राब भी हो गई और 2 दफ़ा उसकी सर्जरी हुई। वो वो भी एक बड़ा इशू है। तो उसकी वजह से साइड इफ़ेक्ट इतने ज़्यादा हैं, उस सेंटर में ट्यूमर होने की वजह से, आँखों का, कानों का, कि ऐसी तकलीफ़ से गुज़रा हूँ, ऐसी तकलीफ़ से। शुक्र तो पता है कि इंसान जितना करे वो कम है। लेकिन अब जो हकीकत बता रहा हूँ आपको, ऐसी तकलीफ़ से गुज़रा हूँ। लेकिन ऐसी तकलीफ़ में भी
میں نے دیکھا ہے کہ لوگ باز نہیں آتے، بعض لوگ باز نہیں آتے، ہر کسی کو اپنی انا، اپنی سوچ، اپنی ناک سے آگے کسی کو کچھ نہیں ہوتا، ہر کوئی اپنے بارے میں سوچتا ہے. تو یہ زندگی کے تجربات ہیں. میں تو اگنور کر دیتا ہوں، میں تو چھوڑ دیتا ہوں. میں تو اس عمر میں، میری عمر 34 سال ہے، میں سوچتا ہوں کہ توبہ کرنی چاہیے، اللہ اللہ کرنا چاہیے، اور اللہ سے توبہ کرنی چاہیے، ڈرنا چاہیے، اور اچھے اخلاق کرنے چاہیے، اور اگنور کرنا چاہیے، اوائڈ کرنا چاہیے. لیکن نہ کسی سے گلا شکوہ زیادہ کرو، نہ کسی کو تنگ کرو، نہ تکلیف دو. لیکن پھر بھی لو. خیر، میری آج کل جو کنڈیشن ہے وہ میں آپ کو پہلے بتا دوں، کیونکہ یہ ویڈیو مجھے پتا ہے سارے لوگ نہیں دے سکتے، کیونکہ لوگوں میں ظاہری بات ہے اتنی ہمت نہیں ہے کہ اتنا ٹائم یہ ویڈیو دیکھیں، یہ لمبی ویڈیو ہوگی. میں نے آج بڑی ہمت کی، کیونکہ میرے اندر میں باتیں ہوتی ہیں، میں تکلیف ہوتی ہے، میں نہیں بول سکتا، ہمت نہیں ہوتی. پہلے میں 2 2 گھنٹے بول لیتا تھا، اب ہمت نہیں ہوتی. اب میں تھوڑا تھوڑا کر کے بول کے کٹھی ویڈیو بنا کے یہ لگاؤں گا. تو کائنڈلی ریکویسٹ ہے، جو دیکھ سکتا ہے دیکھے، بے شک 2 منٹ، 4 منٹ، 10 منٹ، کئی لوگ چلے بھی گئے ہوں گے. تو جو پوری دیکھ سکتا ہے وہ پوری دیکھ لے. جو نہیں دیکھ سکتا وہ نیچے شیئر کا بٹن ہے، شیئر کر دے. کیونکہ ہو سکتا ہے میرا اسی بہانے یہ چینل بھی مونیٹائز ہو جائے، کیونکہ یہ بھی میں محنت کرتا ہوں. میرے پاس اور کوئی کام میں کر نہیں سکتا. میرے کانوں کا مسئلہ ہے، میری آنکھوں کا مسئلہ ہے، میرے جسم کا مسئلہ ہے، میرے کئی مسئلے ہیں. تو میں چینل میرا مونیٹائز تھا، 10 12 ہزار سبسکرائبر تھے اس سے پہلے، اور انکم بھی آ رہی تھی. لیکن میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، میرے کچھ اپنوں نے نظر، آپ کہیں گے، کئی لوگ کہیں گے نہیں میں کیا بات کر رہا ہوں، میرے کچھ اپنوں نے نظر لگائی، مجھ تک ایسی باتیں آئیں، ٹھیک ہے، اتنی جیلسی دکھائی کہ بس ہوا، وہ ختم ہو گیا، خوش ہو گئے، اب سکون آ گیا. تو نہیں لوگ دیکھ سکتے کسی کو کھاتا پیتا، نہیں میں ویڈیو لگاتا ہوں کھانے پینے کی، مجھے پتا لوگ نہیں دیکھ سکتے، لیکن میں خدا کے بھروسے لگاتا ہوں کہ خدا سے بڑا تو کوئی نہیں، خدا ہی ہے. ٹھیک. تو میں نے یہ جو ویڈیو ہے نا یہ لمبی ہوگی، اس میں آپ کو کچھ ڈیٹیل بتاؤں گا ساری. تو اس میں بڑے تجربات ہوں گے آپ کے لیے، بڑے تجربات ہوں گے. تو یہ تو مجھے گارنٹی ہے کہ ایک میری ماما جو اس ٹائم یورپ بیٹھی، ٹھیک ہے، ہیلو ماما، وہ یہ ویڈیو پوری دیکھیں گے، کیونکہ وہ ماں ہے، میری ماں ہے، وہ پوری دیکھیں گے. ٹھیک. اور بیگم کو میں ویسے ہی کہہ دوں گا کہ نہ دیکھو، کیونکہ وہ میرے ساتھ ہی اس کو سارا کچھ خود ہی بتا دوں گا میں، وہ تو پھر بھی شاید دیکھ لے، کیا پتا. تو لیکن اس کو میں اس لیے کہہ دوں گا کہ جیڑی گل سننی میرے کو سن لے. اور اس کے علاوہ پتہ نہیں کوئی دیکھتا ہے کہ نہیں دیکھتا یہ ویڈیو پوری، والدہ ہی دیکھیں گی میری. ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ اگر کوئی اور اس کے علاوہ ویڈیو پوری دیکھتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے دیکھی، تو اس کی پھر ایک شرط ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا لازمی. نیچے شیئر کا بٹن ریکویسٹ ہے، کیونکہ سپورٹ انسان ایک دوسرے کی کرنے کے دعوے بڑا کرتا ہے، کبھی کر بھی دیا کریں، کبھی کوئی نیکی کا کام کر بھی دیا کریں، اچھا کام. ابھی میں آپ کو بتاؤں آج کل کی کنڈیشن، تو پھر میں پیچھے چلتا ہوں. آج کل میرے سمٹم چینج ہوئے ہیں کافی عرصے سے، 1 2 مہینے سے. اب یہ میرے کانوں کا مسئلہ بہت بڑھ گیا. پہلے میں ویڈیو بناتا تھا تو میں ایڈٹ کرتا تھا اپنی باتیں سن کے، اس کو آگے پیچھے کاٹ کوٹ کے، جو بھی بندہ تھوڑا بہت کرنا ہوتا. اب میں اس کو کاٹ بھی نہیں سکتا، ایڈٹ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے اپنی آواز بھی سنائی نہیں دیتی. مطلب میں جو بول رہا ہوں تو میں جب اس کو سافٹ ویئر میں ڈالوں گا موبائل پہ تو میں اس کو ایڈٹ نہیں کر سکتا. تو اس لیے میں نے سوچا ہوا ہے کہ میں کنٹینیوس بولوں گا، لیکن تھک بھی جاؤں گا، 10 10 منٹ بول کے پھر اس کو پیسز کو لگاؤں گا، کیونکہ بڑا مسئلہ ہے، مجھے سنائی نہیں دیتا. اب یہ کانوں کا مسئلہ شروع ہوا تھا ٹینیٹس سے. اب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ٹینیٹس ہمیں بھی ہے، ہمیں بھی، ہمیں بھی. اور ہر بیماری کا مختلف سچویشن ہوتی ہے. کسی کو ٹینیٹس کسی وجہ سے، کسی کو کسی وجہ سے. مجھے ٹیومر کی وجہ سے میرا یہ کان جو ہے یہ والا، یہ پیدائشی نہیں ہے، مطلب اس سے میں نہیں سن سکتا، یہ پیدائشی خراب ہے بالکل 100% ٹوٹلی. ایک کان ٹھیک تھا میرا اور میں بڑا خوش تھا کہ چلو ایک چل رہا ہے. اب یہ کان کا یہ مسئلہ ہے کہ مجھے اپنی آواز بھی نہیں سمجھ آتی، ٹھیک ہے، اور شور آتا ہے باہر سے. اب یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اس میں آلہ بھی نہیں لگ سکتا. آلہ جو ہوتا ہے، آلہ سماعت، وہ آواز اونچی کرتا ہے. میرے آلریڈی شور ہے، شور مطلب ایسا لگتا ہے جس طرح میں کسی بہت ہجوم والی جگہ پہ ہوں،
جہاں پہ اسپیکر چل رہے ہیں، ٹریکٹر چل رہے ہیں، ٹرک چل رہے ہیں، جنریٹر چل رہے ہیں، ویسے شور آتا ہے، اس کی وجہ سے دوسری آواز نہیں آتی. تو بڑی تکلیف ہے شور کی وجہ سے. میں سارا دن اپنے کمرے میں رہتا ہوں. میں بچوں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا کیونکہ بچوں کی باتوں سے مجھے تکلیف ہوتی ہے. میں میکسیمم بچوں کے ساتھ 2 یا 3 منٹ 4 منٹ بیٹھتا ہوں، اس کے بعد اٹھ کے آ جاتا ہوں. پورے دن میں آدھا پونا گھنٹہ بچوں کے ساتھ گزارتا ہوں. بچوں کے ساتھ میں نہیں بیٹھ سکتا اس بیماری کی وجہ سے. سارا دن اکیلے کمرے میں بیٹھتا ہوں. ظاہری بات ہے پھر ان چیزوں کی وجہ سے ڈپریشن بھی ہوتا ہے انسان کو، نیچرلی آٹومیٹکلی بیماری آتی ہے. مستقل کمرے میں رہنا اور بند رہنا، اور صرف کام کے لیے باہر جاتا ہوں، کہیں پہ بھی جاؤں یہ کان کی وجہ سے اتنی تکلیف ہوتی ہے. ابھی اے سی کا پتہ کرنے گیا تو ایک بندے کو میں نے کہا یار اے سی ہے پائن؟ تو کہتا نہیں. اس نے کہا نہیں. میں نے کہا پائن نواں کنے دا؟ تے پائن نہیں ہے. میں کہا اچھا تے ہے قیمت کی ہے دی؟ کہتا پائن نہیں ہے. میں کہا نواں؟ تو بہرحال وہ مجھے سمجھ نہیں تھی آ رہی، اس نے پھر خود ہی چلا چلا گیا. تو اس طریقے سے بڑا مشکل ہوتا ہے مجھے وہ کمیونیکیشن کرنا. ٹھیک ہے. پھر کسی دکان پہ جاؤں تو وہ ریٹ لکھنا ہو تو کیلکولیٹر پہ ریٹ لکھ کے بتاتے ہیں کہ بھائی اتنا ریٹ ہے. اب یہ چیزیں اکثر بزرگی میں ہوتی ہیں، آنکھوں کا خراب ہونا، کانوں کا خراب ہونا. تو جوانی میں بزرگی کے مزے دیکھ لیے. جوانی میں دیکھ لیا کہ بزرگی میں کیا کیا. اب یہ فائدہ ہے کہ بزرگی میں جا کے وہ نیا ایکسپیرینس نہیں ہوگا. آلریڈی سارے ایکسپیرینس ہیں. ٹانگوں کی دردیں، گوڈوں کی دردیں. ٹھیک ہے. بھاگ نہیں سکتا، تھوڑا سا زیادہ چل نہیں سکتا، 2-3 منٹ چلوں گا تھک جوں گا. ٹھیک ہے. کانوں کی آواز، آنکھوں کا مسئلہ، سر کی درد، چکر آنا. ٹھیک ہے. جلن ہونا، پیر جلنا. شوگر والوں کے جو مسئلے ہیں، شوگر والے بڑے مسئلے کراتے ہیں نا، وہ پیر جلتے ہیں. تو یہ پیر میرے سارا دن جلتے ہیں، ہاتھ سارا دن جلتے ہیں. تو یہ جوانی میں بزرگی والے مسئلے دیکھ لی. تو یہ اس کے ساتھ تجربے بڑے ہوئے ہیں. تجربے آپ کو بتاتا ہوں. میں آپ کو بتا دوں آج کل کنڈیشن. سوری، یہ میری جو پوری بازو ہے نا، یہ جو پورا منہ ہے اور یہ جو پوری ٹانگ، یہ رائٹ سائڈ پوری جسم کی، یہ ایسے جس طرح اندر خون جلتا نہیں اور عجیب کبھی ٹھنڈک گرم. اور مطلب میں نہاؤں تو نہاتے ہوئے پانی جو ہے وہ چبھتا ہے، دھوپ چبھتی ہے. یعنی کہ سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہوئی ہوئی ہے جسم پورے میں. یہ اندر کیمیکل، ظاہری بات ہے میں نے ریڈیشن بھی ہوئی، ایم آر آئی بھی ہوئے، آپریشن بھی ہوا. پھر میں نے اتنے اسٹیرائڈس کھائے. آج کل پھر اسٹیرائڈس کھا رہا ہوں کیونکہ دماغ میں سوجن ہے تو اسٹیرائڈس کھانے پڑتے ہیں. اسٹیرائڈس کا بھی بڑا سائڈ افیکٹ ہوتے ہیں. تو بیماری اپنی جگہ، ساتھ اس کے سائڈ افیکٹس، سمٹمس وہ اتنی تکلیف دیتے ہیں. اس کے باوجود میں اٹھتا ہوں روز اور اپنے کھانے پینے کی جو گھر پہ ویڈیو بناتا ہوں، ویلاگ بناتا ہوں، وہ اپلوڈ کرتا ہوں تاکہ شاید یہ چینل بھی چل جائے جس طرح پچھلا چلا تھا. لیکن لوگ جو ہیں وہ اپنی اپنی مجبوریاں بتاتے ہیں کیونکہ سب مجبور ہیں، پوری دنیا مجبور ہے. اور شیئر نہیں کرتے. شیئر کا بٹن شیئر نہیں کرتے. شیئر کرتے ہیں اب جس طرح پاکستان میں ڈکی بھائی جیسے لوگوں کی ویڈیو شیئر کر کے چلی، ان کی گالیوں کی، گندی گالیوں کی ویڈیو لوگ شیئر کر کے ان کو وائرل کر دیتے ہیں، روسٹنگ کی ویڈیو. لیکن میری نارمل نہیں کرتے کیونکہ لوگ شرماتے ہیں. لوگوں کو ہوتا ہے کہ کون کیا سوچے گا. یہ تو دنیا کا سب سے بڑا علم ہی ہے کہ کون کیا سوچے گا. یہ سب سے بڑی بکواس بات ہے، کون کیا سوچے گا. کیونکہ میں نے زندگی میں ایک ہی تجربہ ہے، میں تو سیکھا ہوں بڑا پرانا. اپنی بیگم کو بھی سمجھاتا ہوں کہ کبھی یہ نہ سوچا کرو کہ کون کیا سوچے گا. بیگم بڑی فکر کرتی ہے میری لوگوں کی، تو میں کہتا ہوں نہ فکر نہ کیا کرو، صرف اپنی فکر کیا کرو، اپنے بچوں کی کیا کرو، اپنے بندے کی کیا کرو. یہ کافی ہے، یہ انف ہے. پورے جہان کی فکر نہ کیا کرو. یہ ٹھیکہ نہیں لیا ہوا. اور یہ جو لوگوں نے بتایا ہوا نا کہ یہ نہیں، یہ ہمیں حکم ہے، کوئی حکم نہیں ہے اس طرح پوری جہان کی فکر کرنا. تو یہ بات بھی میں بتاؤں گا میں کیوں کر رہا ہوں. ابھی میری طبیعت جو ہے نا آج کل وہ اتنی بچینی ہے جسم میں، اوپر سے ساتھ میرا گلا خراب تھا کافی دنوں سے. تو وہ میں اینٹی بایوٹکس بھی نہیں کھا سکتا تھا کیونکہ اسٹیرائڈس کھا رہا ہوں، اس کے ساتھ اینٹی بایوٹکس نہیں کھانے ہوتے. تو ہفتہ میں پورا گلا جو ہے بیڑا گرک رہا ہے. یہ سارے پٹھے کھینچے ہوتے ہیں ہر ٹائم مستقل. ٹھیک ہے. رات کو اب نیند بھی نہیں آتی. پہلے میری نیند بڑی مشہور تھی کہ نیند اچھی آئی تھی، پھر نیند بھی نہیں آتی. لوگ پھر کھانے پہ میرا سڑتے تھے کہ میں کھانے کا شدائی ہوں، مینوں کھان دے علاوہ کوئی گل نہیں آتی. اور تو اور کی کراں، حرام کام تو نہیں کر رہا، حلال ہی کر رہا نا.
खाना खाना हलाल ही है ना, मतलब हलाल इंजॉयमेंट है, उसको हलाल समझ लो, जो भी क्या करें, डिप्रेशन में चल दो। लेकिन लोग करते हैं बातें, देख खाने की, अब मेरे से खाया भी नहीं सही जाता क्योंकि जलता है मुंह। जब खाना खाता हूँ खुश हो, वो नहीं खाया जाता सही, तो बाद में मुझे गुस्सा है, मुझे आता है गुस्सा, बड़ी दुनिया करती है, ठीक है, मजाक उड़ाते हैं और शर्म नहीं आती। अब खाते हुए भी तकलीफ होती है, ठीक है, लेकिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये इसलिए ठीक हो जाएगा क्योंकि वो मेरा खुदा है और वो सबसे बड़ा है, और वो उससे मैं दुआ करता हूँ, डायरेक्ट दुआ करता हूँ, और वो दुआ सुनता है, ठीक है। अभी ये है कि इस टाइम मैं, क्योंकि बीमारी की जो साइड इफेक्ट सिम्टम्स, सर दर्द सारा इतना घुटा हुआ हूँ ना तबीयत की वजह से, कि डिप्रेशन में जाने से बेहतर था मैंने कहा आप लोगों के सामने आके आज बोल देता हूँ, ठीक है। बोलने से शायद थोड़ा सा मेरा वो बोझ कम हो जाए, मैं अपनी तकलीफ बता दूं कि मेरे साथ क्या कुछ हुआ। अभी यहाँ पर 15 मिनट बोल लिए और मैं साह चढ़ के मैं ब्रेक लेके फिर बोलता हूँ। 2 मिनट सांस ले लिए, दोबारा बोलते हैं अल्लाह के फजल से। और गर्मी पाकिस्तान में आ गई है, और गर्मी मुझे वैसे भी नहीं पसंद, और बीमारी में मेरे लिए वैसे भी नहीं अच्छी। तो मुझे जो है ना गर्मी से बड़ी तकलीफ होती है, बहुत ज़्यादा। और मतलब एसी में बैठ सकते हैं, तो आजकल एसी भी खराब हुआ है, तो वो नया लगवाने के लिए गया था, लेकिन अभी नहीं लगा, लग जाएगा 2-3 दिन में। तो बिल भी बड़े आते हैं, यहाँ पे महंगाई भी बढ़ी है। अगर ये सारी बातें सोचने लगे तो बेड़ा ही गर्क हो जाए बंदे का, क्योंकि पाकिस्तान में मैंने पता किया नया एसी 1,30,000 रुपये का, एक टन का। 1,30,000 रुपये का टन का एसी है, मैं समझता हूँ मुफ्त होना चाहिए, क्योंकि जिस इस मुल्क में लग्जरी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जिस मुल्क में गर्मी इतनी पड़ती है कि जहाँ पे बेसिक नीड है एसी, और फिर बिल वो भी 70-80 हज़ार रुपये आएगा अगर आप सही एसी चलाएं। मतलब जिस 7-8 हज़ार रुपया तो पंखे का बेसिक बिल आ रहा है। तो ये इस मुल्क के हालात हैं कि इतनी महंगाई, इतनी गर्मी, कि मैं खाली मैं एक गर्मी की वजह समझता हूँ कि इस मुल्क को छोड़ देना चाहिए, ना जाना चाहिए था इस ठंडे इलाके कि जितनी 7-8 महीने अभी गर्मी पड़नी है, नवंबर तक गर्मी पड़नी, ठीक है। और बेड़ा गर्क हो जाता है, ज़ोंबी बना होता है इंसान, शिदाई हुए होते हैं, मियाँ बीवी आपस च लड़ने होंदे ने, घर वाले सारे आपस च लड़ने होंदे ने, खिच कुछ अजीब खिच चली होंदी है, चिप ना शादियां होंदियां ने, गर्मियां शादियां किस तरह करनियां ने कि उस गर्मियां सिर्फ पसीना ही होता है, शादी तो नहीं हो सकती। तो ये सिचुएशन है इस मुल्क की। और इस सिचुएशन में जो है ना, बीमारी को जो है ना वो काटना बड़ा मुश्किल हो जाता है, मतलब उसके साथ थक जाता है इंसान। 2-3 दिन की बीमारी हो तो और बात है, मुझे अब इस टाइम 4 साल हो गए, ठीक है। मैं फिर कहूँगा दोबारा शुक्र खुदा का, जितना करे काम है, लेकिन 4 साल हो गए, इंसान हूँ ना, जवान भी हूँ, इंसान भी हूँ, थक जाता बंदा। तो कभी कभी फिर दिल करता है कि आपके साथ शेयर करूँ, बताऊँ कि यार तौबा करो, ना तंग करया करो, खुदा को डरया करो, ठीक है। तो जिसके पास सेहत है वो शुक्र खुदा का हर टाइम करे अपनी सेहत पे। और कुछ, और सेहत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, वो मुझे पता ना। कोई कहेगा पैसा, कोई कुछ, सब कुछ अच्छी चीज़ है, पैसा भी बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन सेहत से अच्छी कोई चीज़ नहीं है भाई। मैं इधर से उधर तक चल नहीं सकता, मैं चलने से कासा हूँ इस उम्र में, ठीक है। मैं सुन नहीं सकता, मेरी आंखों का मसला है। ये करीब की नज़र लगाइए जो 50 साल के बाद बाबों को लगती है, ठीक है, करीब की नज़र की। ये मेरी शक्ल पहले ऐसी नहीं थी, ठीक है, पहले मैं ऐसे था, नॉर्मल था, ठीक है। ये करीब की नज़र की ऐनक लगाई है, आंखें फिर डबल भी है ना, दो दो नज़र आते हैं। तो आप सोचे ना, आप लोगों को कुछ भी देखे दो नज़र आए, मेरे सामने मैं इस टाइम दो नज़र आ रहा हूँ, हर चीज़ दो नज़र आती है, दो दो नज़र आते हैं। उसी सिचुएशन के साथ फिर मुझे गाड़ी भी ड्राइव करनी पड़ती है, ठीक है, एक आंख बंद करके फिर मैं गाड़ी ड्राइव करता हूँ, ऐसे ऐसे गाड़ी ड्राइव करता हूँ। बड़ा मुश्किल होता है, बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन फिर शुक्र खुदा का करना है और दुआ करनी है। लेकिन एक ही रिक्वेस्ट है कि तौबा करो, ओ खुदा दा खौफ करो, ठीक है, बंदे दे पुत्र बनो। की कर दे पे लोग की बड़े अजीब। अभी तक मैंने ये 1.5 साल में या 4 साल में लोगों को देखा है कि पहले भी देखते हैं, लेकिन मैं तो बताया शुरू से बदनाम हूँ, मेरा नाम प्यार से अब्दी है,
बचपन से मुझे अवधि कहते हैं, अवधि। ठीक। तो अवधि तो बदनाम है पूरे खानदान में, क्योंकि बड़ा पुत्र था, यतीम था, तो वो तो कोई भी फूंक मारता था तो वो गलत होती थी। बाकी सब जो भी करें वो ठीक है। बाप फौत हो जाए ना तो उसके बच्चे जो है ना, बाकी लोग समझते हैं हूँ साड़ी जिम्मेदारी, ये एदी तरबियत साड़ी जिम्मेदारी है। ठीक है, वो जिम्मेदारी नहीं होती, वो बस उंगलियां लेनी होती। तो बहरहाल इन सारे मुश्किलों से निकल के बीमारी में आया। और अब ये मेरी बेगम जो है ना, कैसी जबरदस्त। ठीक है, ये बेगम ऐसी, चाय मैंने कहा था मुझे दे देना 5:45 बजे, 5:45 में, और बेगम जो है वो चाय लेके आ गई। बेगम बात सुने, इसमें थोड़ा सा ना एवरीडे जो है वो मिक्स कर दें, ये मुझे थोड़ी सी ब्लैक लग रही है चाय, मैं जरा हल्की पीनी है। तो ज्यादा देर तो नहीं पड़ती लास्ट टाइम आपने बोली हैं? नहीं वो तो थोड़ी सी मैंने कहा था, तो नहीं उसमें ज्यादा नहीं, वो फिर तबीयत खराब होती है। थोड़ा सा एवरीडे मिक्स कर दें ताकि थोड़ी सी चाय मैंने कहा था बेगम को, तो वो चाय लेके आ गई एवरीडे की। तो मैं थोड़ी सी लाइट का आके कर दें, क्योंकि वो चाय पीनी है ज़रा सुकून के लिए, लेकिन तेज़ पी के अब गर्मी भी आ गई, जलन भी पड़ती है, तो फिर तेज़ नहीं पीनी। खैर, मैं 2019 में मेरे ना मसला शुरू हुआ। सबसे पहले तो मैं जो है ना चलते चलते लड़खड़ा जाता था, लड़खड़ा जाता था, मतलब ऐसे गिरने लगता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे से चला ही ना जाए, डॉक्टरों के पास गया, फिर न्यूरो सर्जन के पास गया, वो एमआरआई नहीं करते थे। वो कहते थे तेनू क्यों होना, न्यूरो सर्जन कहते तेनू क्यों होना, तू जवान चंगा भला सोहना खूबसूरत। मैं क्या खूबसूरत है वह सोहना वा, लेकिन होने को किसी को भी हो सकता है। बहरहाल वो मानते ही नहीं थे बात मेरी, एमआरआई नहीं करते थे। मुझे 3 महीने लटकाई रखा उन्होंने, 3 महीने दवाइयाँ खाता रहा डिप्रेशन की, क्योंकि वो डॉक्टर देता रहा कि डिप्रेशन की दवाइयाँ खाओ ठीक हो जाओ। मैं 3 महीने डिप्रेशन की दवाइयाँ खा के सोया रहा, और 3 महीने बाद जाके उसे तरला मारा मेरे घर वालों ने, क्योंकि मैं घर वालों के साथ शॉपिंग मॉल में गया और मैं वहां पे गिर गया। और उन्होंने तरला मारा, इससे खड़ा नहीं हुआ जाता, इसका एमआरआई कराओ। जब एमआरआई कराया तो डॉक्टर कहता है देखिए अंदर मसला निकल आया। तो ऐसी कैसे 3 महीने तक कह रहे। फिर उसने कहा जी, फिर उसने वो ट्यूमर नहीं डायग्नोस किया, हालांकि ट्यूमर का मसला था। उसने वो अंदर ट्यूमर की वजह से जो इन्फेक्शन हुआ था, पानी भर गया था, वो डायग्नोस किया, उसके लिए ऑपरेशन कर दिया और नाली डाल दी। अब वो नाली डाल दी, उसके साइड इफेक्ट, लेकिन ट्यूमर अंदर ही था, वो पता ही नहीं था। और मुझे 2-3 महीने लगे उससे रिकवर होने में। वो जो नाली डाली, मुझे वॉमिटिंग होती थी सुबह से शाम तक, वॉमिटिंग। ठीक है, मैं उठ के बैठ नहीं सकता था, मैं लेटता था मेरे सर में दर्द होती थी, उठता था सर में दर्द होती थी। टॉर्मेक्स की गोलियां मैं 4 साल से खा रहा हूँ, न्यूप्रोक्सिन मेडिसिन होती है जिसमें कॉन्स्टेंट सर दर्द की होती है, इस तरह बड़ी हार्ड किस्म की टॉर्मेक्स होती है नेप्रोक्सिन, वो मुझे 4 साल से खानी पड़ती है, क्योंकि मेरे सर भारी ये वो। अभी भी खाता हूँ, आजकल छोड़ी क्योंकि स्टीरॉइड खा रहा हूँ। तो वो उस टाइम नाली डली, आहिस्ता आहिस्ता रिकवर हुआ। डॉक्टर ने डायग्नोस नहीं किया कि असल रूट कॉज क्या है बीमारी की वजह क्या है। वो चलती रही, ट्यूमर बड़ा होता गया। 2 साल बाद जाके मेरी आंखें खराब हो गई, डबल विजन का मसला हो गया, कानों पे शोर आना शुरू हो गया, फिर तकलीफ। फिर इस्लामाबाद में डॉक्टर न्यूरो सर्जन के पास गया, फिर उसने चेक किया, फिर उसने कहा कोई मसला नहीं, फिर उसने कहा कि महीने बाद आओ। फिर मैं आंखों वाले के पास गया, आंखों वाले ने मुझे कुछ चश्मा लगा दिया, वो चश्मा मेरे काम का नहीं था, उससे मैं पुठा सीधा देखता रहा, कुछ भी नहीं ठीक हुआ। मैं फिर 4 महीने दिल्ली होता रहा, फिर इस्लामाबाद डॉक्टर के पास गया, फिर उसने कंप्लीट एमआरआई कराया। मेरा ट्यूमर असल में बेशरम जो है बहुत ही अंदर बैठा हुआ था, तो वो कंप्लीट एमआरआई में जाके फिर जाके नजर आया छोटा सा कि ये तो ट्यूमर है। फिर डॉक्टर कहता है हो ये तो ट्यूमर है, लेकिन ये ऑपरेशन नहीं हो सकता, क्योंकि ये बहुत सेंटर में है, अगर ऑपरेशन करेंगे तो खतरनाक है, डेंजरस है। फिर उसने मुझे रेडिएशन के लिए कराची भेजा, मैं कराची गया, रेडिएशन करवाई। रेडिएशन करवाने की वजह से वो ट्यूमर सूज गया, सूजन हुई थी ये रेडिएशन, वो सूजने की वजह से मेरे मसले बढ़ गए, मेरी आंखें बंद हो गई, मेरी आंखें बंद हो गई। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये ज़रा चेक करें, ये मेरी आंखें जो बंद हुई,
ये ये मैंने वीडियो बनाई थी, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरी उस टाइम होश भी नहीं थी, कोई दिमाग काम नहीं करता था, सेंसेस ख़त्म थे और बहुत तबीयत ख़राब थी। मेरी खाला का स्वीडन से मैसेज आया कि अब्दी कैसी तबीयत है, तो मैंने उनके लिए वीडियो बना के भेजी थी, तो मुझे होश नहीं थी, मुझे बाद में ख्याल आया। ये आप देखें ज़रा। ये मेरी आँखें जो है ना बंद हो गई थी बिल्कुल, और मेरे ना सेंसेस आधे काम नहीं थे करते, और मैं बिल्कुल जो है ना अदीब-जदी होश में था, जबलियाँ मारता था। ये सिचुएशन हो गई थी कि मैं अपने भाई को नहीं पहचानता था। मैं कहता था, "ज़ाफ़र?" "हाँ जी।" मैं कहा, "वो छोटा भाई किथे?" कहना, "मैं ही हूँ।" "नहीं, मेरा छोटा भाई।" अच्छा, उसका नाम भी ले रहा हूँ, वो आगे समझता था मैं मज़ाक कर रहा हूँ। अब ये सिचुएशन हो गई थी, मेरे घरवाले समझते थे मैं मज़ाक कर रहा हूँ और मैं होश ही नहीं थी। और बाज़ औक़ात मैं अपनी बेगम को भी नहीं पहचानता था। बड़ी मतलब तकलीफ़ वाली बात हो रही थी। तो ये मेरी आँखें बंद हो गई थी और प्टोसिस, ये सूजन हो गई थी दिमाग में, और कानों की आवाज़ें वखरी, जिस्म वखरा, बिल्कुल जान ख़त्म। और ये सिचुएशन थी मेरी पिछले कोई 8-10 महीने पहले। और उसके बाद फिर मेरा जो है ना वो पानी भर गया दिमाग में, फिर ऑपरेशन हुआ, और वो ऑपरेशन फटाफट इमरजेंसी में हुआ, क्योंकि वो उन्होंने नाली डाली थी डॉक्टर ने 2 साल पहले, वो ख़राब हो गई, और फिर इस्लामाबाद में दोबारा ऑपरेशन हुआ, उसको ठीक किया उसको नाली को। अभी दोबारा इस टाइम यहाँ से जा रही है, ये नाली यहाँ से जा रही है पेट तक, यहाँ भी टक लगता है, यहाँ से सारा दिमाग खोल के, ये पेट से भी खोल के वो फिर चेक करते हैं, 2 टक लगते हैं, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ स्टेंड करके ऑपरेशन करते हैं। तो वो मेरा ऑपरेशन हुआ, उसके बाद वो फिर वो प्रेशर कम हुआ, फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो सूजन भी कम हुई, फिर मेरी आहिस्ता-आहिस्ता आँखें खुली। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, क्यों मैं डर गया था कि अक्खां बंद ही हो गई हैं, मतलब बिल्कुल बंद हो गई हैं। 2-3 महीने बंद रही मुस्तकिल, खुलती नहीं थी। घर वाले बड़े परेशान, ठीक है? दुआएँ करते थे, नफ़ल पढ़ते थे, रोते थे, परेशान थे। मेरे वालदा, भाई, बेगम ये जो साथ थे, इन्होंने बड़ा तकलीफ़ से वक़्त गुज़ारा, बड़ी तकलीफ़ से सही मेरे लिए। बड़ा मुश्किल वक़्त काटा इन्होंने। तो इनसे इन्होंने मेरे लिए 100 अच्छाइयाँ की हैं, तो अगर कोई एक ये ऐसी बात कर भी दें, तो मुझे इनसे गिला नहीं होता, शिकवा नहीं होता, क्योंकि इन्होंने 100 अच्छाइयाँ की हैं। तो एक दफ़ा ऐसा भी हुआ कि इनको चूँकि समझ नहीं थी आती, ये भी परेशान थे। तो मैं ना, तबीयत मेरी ख़राब, डिप्रेशन, और मैं अजीब-अजीब बातें करता था। और मैं जो है ना कहता था बेगम से कि सुबह मुझे नाश्ते में फ्रेंच टोस्ट भी दो, ऑमलेट भी दो, फलां भी दो। तो ये समझते थे ये नखरे कर रहा है, मतलब ये नखरे कर रहा है। तो वो मेरे नखरों की वजह से एक दिन इन्होंने, बेगम ने, वालदा ने और भाई ने, तीनों ने बैठ के मेरी क्लास ली रात को ना, कि तुम क्या अजीब-अजीब हरकतें करते हो। अब वो मुझे होश नहीं थी। मैं सुन रहा हूँ, सुन रहा हूँ, सुन रहा हूँ। अब मेरी क्लास हो रही, लेकिन इनको नहीं था आइडिया कि मेरे, मुझे अब पता है ना, मुझे अब याद आता है कि मुझे होश नहीं थी, मैं सेंसेस में नहीं था। इसी तरीके से फेजेज़ मुख्तलिफ आते हैं ना, इस तरीके से 3-4 साल पहले मैं गुस्सा बहुत करता था, शदीद गुस्सा। एक तो गुस्सा ख़ानदानी आया हुआ था, ख़ानदानी गुस्सा आ जाता है इंसान में, और दूसरा गुस्सा मेरी बीमारी की वजह से, चिड़चिड़ापन गुस्सा, कि मैंने एक दफ़ा हाथ मार के वो ये जो खिड़की का शीशा होता है वो तोड़ दिया था गुस्से में, ठीक है? तो वो गुस्सा, चिड़चिड़ापन, बेचैनी, तो ये बीमारी थी बेसिकली। अब मैं गुस्सा नहीं करता, हुण जो मर्ज़ी कहो मैनू, कहो कह लो, थल्ले कमेंट च कह लो जो मर्ज़ी, मैं गुस्सा नहीं करता, ठीक है? क्योंकि इतनी क गुस्सा कर लिया, इतनी क चोटें खा ली, इतनी क मार खा ली कि अब नहीं गुस्सा आता, और ना कोई गिला, ना कोई शिकवा। हाँ, कुछ तकलीफ़ है, कुछ दुःख हैं, कुछ लोगों से हैं, कुछ मर्दो ख़वातीन से हैं, जो कि बड़े करीबी, जिन्होंने मुझे इन 3-4 साल के अंदर मुख्तलिफ़ फ़ेज़ेज़ में, ये बीमारी की हालत में तकलीफ़ दी, टीज़ किया, परेशानी दी, और मैं बड़ी कोशिश करता हूँ कि दिल से उनको माफ़ कर दूँ, लेकिन मैं डरता हूँ यार, उनको खुदा का खौफ नहीं है कि मतलब बीमार बंदे को आप तंग करते हो, बीमार बंदे को आप तकलीफ़ देते हो, तो तौबा करो, अल्लाह को जवाब देना है। बीमार बंदे को तो ना तकलीफ़ दिया करो, बीमार बंदे को तकलीफ़ देते हो। वो मुझे तकलीफ़ हुई, मैं अब ये आँखों का आपको बता रहा हूँ, कानों का बता रहा हूँ, मेरे टाँगों का मैं बता रहा हूँ। मेरा एक वक़्त आया था, मैं बैठ नहीं सकता था, बैठता था गिर जाता था, ऐसे, ऐसे गिर जाता था, ऐसे गिर जाता था, ठीक है? मैंने सारी तकलीफ़ें देख ली,
ٹھیک ہے. اور انہی تکلیفوں کے دوران میں جب میرا آپریشن ہوا اس کے بعد کرونا وائرس آیا. 2020 کی شروع میں جب کرونا وائرس آیا میرا آپریشن اس سے 6 مہینے پہلے ہوا تھا اور میں بہت مشکل سے اس سے نکلا اس فیز سے. اور میں صرف ایک ہی کام کرتا تھا, اپنے کام سے کام رکھتا تھا اور عبادت کرتا تھا, بس عبادت. ٹھیک. تو میں نا وہ مجھے بلکہ کئی دفعہ مذاق میں نیکی کے تانے بھی ملتے تھے, بہت ہی نیک ہو گئے ہیں, بس اور کچھ نہیں کرتا تھا. تو کرونا وائرس آ گیا. اب کرونا وائرس آیا تو میں پہلے ڈپریشن میں تھا بیماری کی وجہ سے. تو میں نے پڑھ لیا, کسی ڈاکٹر نے بتایا کہ جو کرونا وائرس ہے, چونکہ ابھی نئی چیز آئی تھی, پتہ نہیں تھا اس کا کیا افیکٹ ہے, تو یہ اگر کسی دماغ کے مریض کو ہو جائے, یعنی کہ جو مجھے مسئلہ ہے, تو اس کے لیے بڑا خطرناک ہے, جان لیوا ہے. میں ڈر گیا. میں نے سوچا احتیاط کرنی چاہیے, احتیاط کرتے ہیں. آپ یقین کریں جو کرونا وائرس کے 6-7 مہینے میں نے گزارے اتنی تکلیف میں, مجھے لوگ احتیاط ہی نہیں کرنے دیتے تھے. میں اپنے گھر میں اپنے کمرے میں بیٹھ کے اسٹے ایٹ ہوم بھی نہیں رہ سکتا تھا. کیوں؟ لوگ مجھے تانے دیتے تھے, مذاق کرتے تھے, باتیں سناتے تھے, رشتے دار, کہ بھائی یہ کرونا کو زیادہ سر پہ چڑھا رہا ہے. او بھائی میں تمہیں کیا کہہ رہا ہوں, میں اگر آپ سے ہاتھ سلام نہیں کر رہا, ہینڈ شیک نہیں کر رہا, تو مجھے سناتے تھے, میرا مذاق اڑاتے تھے. ٹھیک ہے. میں اگر ماسک پہنتا تھا میرا مذاق اڑاتے تھے. میں کسی کے گھر نہیں جاتا تھا, مجھے تانے ملتے تھے. اتنا تنگ کیا, اتنا تنگ کیا, اتنا تنگ کیا لوگوں نے مجھے کہ وہ نہ چاہتے ہوئے میں بول نہیں سکتا. میں بیمار تھا, میری طبیعت خراب تھی, تانے, لامے, مذاق. یہ شروع ہوا سلسلہ میرے بیسیکلی 11 سال کی عمر سے شروع ہو گیا تھا سلسلہ. 11 سال کا تھا جب پاپا کی ڈیتھ ہوئی, یقین کریں, اور میں سب سے بڑا تھا گھر میں, 2 چھوٹے بہن بھائی تھے. تو اس ٹائم سے ابدی شروع ہوا, باتیں سننا, ابدی نے یہ کر لیا, ابدی نے چھلانگ مار دی, ابدی نے ہنس لیا, ابدی نے رو لیا, ابدی نے روٹی کھا لی. یہ اب سارے میرے رشتے دار, کزن, باقی لوگ بڑے ہو گئے ہیں, ان کو پتہ نہیں ہے کہ ابدی کے ساتھ انہوں نے لوگوں دنیا نے کیا کچھ کیا. اس کے بعد ابدی وہ تکلیفیں کاٹتا بڑا ہوا ماں کے ساتھ. میں بڑا بیٹا تھا, میری ماں کو لامے آتے تھے, میری ماں کو سناتے تھے, کوئی نہیں, بلا وجہ. یہ نہیں, اگر میرا باپ ہوتا کچھ بھی نہیں تھا ہونا, باپ نہیں تھا اس لیے. اس کے بعد میری شادی ہو گئی جلدی, وہ بھی گناہ تھا نا, کیونکہ میں نے ابدی تھا, یتیم تھا, جلدی شادی ہو گئی. اب وہ ایک الگ گناہ تو ہوا لوگوں کی نظر میں کہ میں نے جلدی شادی کر لی. بس کیا کریں, قسمت ایسی تھی کہ وہ جو بیوی ملی تھی وہ اتنی خطرناک, میں زیادہ بات نہیں کروں گا لیکن ایسی خوفناک, وہ جس طرح آج کل کیا کہتے ہیں وہ بلی پال فیمنسٹ نہیں, یہ جو بلی پال فیمنسٹ ہوتی ہیں, بنیان مافیا فیمنسٹ, بڑی خوفناک سی, وہ جس کو خان صاحب خونی لبرل کہتے ہیں, وہ اس قسم کی تھی. وہ ایسی تھی کہ خود مختار, بندے کو بندوق پہ رکھنے والی ہیں, سمجھ رہے, ڈومیسٹک وائلنس کرنے والی بندے کے ساتھ, بندے نے کٹن والی, وہ اس قسم کی بیوی تھی. اب میں نے وہ اس کے ساتھ 1.5 سال جو گزارا, یقین کریں میں آدھا پاگل اس ٹائم ہو گیا. مجھے لگتا ہے یہ پرانی بات ہے کہ اس ٹائم سے بیماری شروع ہو گئی, میں آدھا پاگل اس ٹائم ہو گئی. پہلے میں باپ کے بعد تانے سنتا رہا, پھر میں شادی کے تانے سنتا رہا, پھر بڈھی سے تانے سنتا رہا. یہ سارے کورک سن کے میں پھر اس سے جان چھوٹی میری, شکر اس نے مجھے خود چھوڑا, جان چھوٹی میری. ٹھیک ہے. اور وہ کہتے تھے کہ میں اپنی ماں کو چھوڑ دوں, میں نے نہیں چھوڑا, میں نے کہا تو چھڑنا چھاڑ دے, انہیں چھڑتا, شکر ہے. ٹھیک ہے. وہ اس قسم کے لوگ تھے, لالچی تھے لوگ تھے. تو میری جان چھوٹی, شکر, میں نے شکر کیا کہ جان چھوٹی. اس کے بعد میں نے بی سی ایس کیا, لیکن میں نے کیا ہوا تھا, لیکن میں نے نوکری بھی کی لاہور میں. پھر میں نے یہاں پہ ایک کالج میں, اسکول میں ٹیچنگ بھی کی. لیکن میں نے سوچا کہ میں اپنا کاروبار کرتا ہوں, اپنے سر پہ خود کر دیتا ہوں. میں نے دکان ڈالی گارمنٹس کی, جس کو میں نے بڑا کیا, 2-3 دکانوں جتنا. شہر کی کہہ لیں کہ بڑی دکان تھی میری, بہت بڑی دکان, جس میں جینٹس کے, بچوں کے, لیڈیز کے گارمنٹس کے کپڑے تھے. پھر میں وہاں صبح سے رات تک محنت کرتا تھا.
اور بڑی محنت کی میں نے, یقین کریں بڑی محنت کی, مجھے پتا نہایت محنت کی. اور اسی دوران دکان کے دوران میں بیمار ہو گیا, اور یہ میرا جو نالی والا مسئلہ ہو گیا. پھر میں نے دکانیں بیچی, اس بیچنے دے رہی میں نے کیا کرنا, دکان بیچ کے میں پھر اس کے بعد سوچا کچھ تھوڑی صحت آئے گی تو کچھ اور کریں گے, کچھ اور دیکھیں گے کیا کرنا ہے, یا باہر چل جائیں گے یا دیکھیں گے. خیر میرے اس کے بعد کرونا آ گیا. کرونا آ گیا اور کرونا کا وقت اتنا برا گزرا, اتنا ڈپریسنگ گزرا. ایک میں بیمار, ایک دوسروں کے تانے, ایک گھر کے اندر بند, اور ایک دوسرے سلام نہ کرنے کی گالیاں کہ تو سلام نہیں کرتا ہے. دو فٹ ہیں وہ جڑے لوگ نے یہ کیتا, ٹھیک ہے. ہوں میں کسی کا نام نہیں لینا دہری گل, کیونکہ سب نے کیتا, موسٹلی لوگوں نے کیتا, ٹھیک. تے شرم کرو, توبہ کرو. مطلب مجھے ایک اور سمجھ نہیں آتی, ہمارے پاکستان میں نا ساری عمر گزار کی بھی سمجھ نہیں آتی. مطلب میں 34 سال کی عمر میں اتنا کچھ سمجھ رہا ہوں کہ توبہ کرو, 50 سال میں توبہ کر لو, 60 میں کر لو, 70 میں کر لو, یہاں پہ 90 سال کے بھی ہو کے توبہ نہیں کرنی لوگوں نے, ٹھیک ہے. تانے گلے شکوے, ایک دوسرے سے گلے شکوے نہیں کرتے, مرنے دم تک گلے شکوے نہیں مکتے پاکستان میں, ٹھیک ہے. تسی ساڈے نال نہیں کیتا, تسی ساڈے نال نہیں کیتا, تسی ساڈے نال نہیں کیتا, تسی انج نہیں کیتا, تسی ساڈے نک نال نک نہیں لائی, تسی ساڈے منہ ایتھے چومی نہیں کیتی, تسی ساڈے منہ چ پانی نہیں پایا. گلے شکوے نہیں مکتے اس پاکستان. میں تو یقین کروں کہ دل کرتا کہڑے ملک سے رشتہ داروں کے عجیب گلے شکوے, تعلق والوں کے عجیب گلے شکوے, ٹھیک ہے. میں یہاں بتانے بیٹھوں, یقین کرے 3 گھنٹے بتاتا ہوں ختم نہ ہو, ایسے ایسے گلے شکوے. اب لوگ کہیں گے میں کیا بکواس کر رہا ہوں, بکواس نہیں کر رہا, سچائی بات بتا رہا ہوں. اور شرم یہ بھی نہیں کہ میں بیمار ہوں تو لحاظ کر لوں, نہیں کوئی شرم, ٹھیک, کوئی شرم. میں نے صرف بتایا نا, بہت طبیعت خراب ہو گئی, بول کے تھک جاتا ہوں. خیر میں تو ابھی بول کے بھی تھک گیا ہوں, تو امید کرتا ہوں کہ اگر کوئی 2 یا 4 لوگ میری ویڈیو پوری دیکھیں گے, 2 یا 4 کم از کم, تو وہ شیئر لازمی کرنا, نیچے شیئر کا بٹن ہے. تو میں نے جو فیس بتایا آپ کو کہ بچپن سے شروع ہوا, یتیمی سے شروع ہوا, وہ بڑے تجربہ ہے. یتیم ہونا بڑا تجربہ ہے, پتہ لگتا ہے کہ دنیا کیا ہے. یتیم ہونے کے بعد پتہ لگتا ہے. پھر شادی ہونے کے بعد بھڑی بڈھی لب جائے, وہ بھی ایک عذاب ہے, وہ پتہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. جس طرح مرد برے ہوتے ہیں, بیویوں کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس کرتے ہیں, زیادتی کرتے ہیں, اس طرح بعض اوقات عورتیں بھی بری ہوتی ہیں. تو خیر وہ وقت گزرا. اس کے بعد دکان ڈالی, میں نے بتایا وہ چلانے کی پوری کوشش کی. پھر کرونا آ گیا, بیماری آ گئی, انفلیشن آ گئی, دکان بھی ٹھپ ہو گئی. لیکن اسی دوران بیچ میں دکان کے میری جب دوسری شادی ہوئی, اور مجھے وہ سکھ کا سانس ملا کہ جتنی وہ تکلیف دہ زندگی تھی, اتنی اچھی زندگی اس بیگم کی وجہ سے مجھے ملی, جو میری اس ٹائم بچوں کی ماں ہے, اور بڑی اچھی بیگم ہے میری. تو یعنی کہ اپوزٹ, تو یعنی کہ سکھ کا سانس آیا. کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شکر خدا کے پھر بندہ کرنا ہوتا ہے کہ جتنے مشکل سے گزرا اور پھر انسان کو راحت ملے, تو میں امید نہیں آتا. نہیں تو میں جتنا پیڑا وقت گزرا تھا, کوئی اور ہوتا وہ دوسری شادی نہ کرتا, وہ توبہ کر لیتا, کرنا مسئلہ تھا. لیکن میں نے امید لگائی کہ نہیں, اگر کوئی ساری دنیا بری نہیں ہوتی, اگر کوئی اتنا برا ہو سکتا ہے تو اتنا اچھا بھی ہو سکتا ہے. اور اللہ نے ساتھ دیا کہ جتنا برا وقت گزرا تھا پھر وہ اتنا اچھے وقت میں گزرا, اور شکر کی ہے دکان بھی چلنی شروع ہو گئی, بیگم بھی, زندگی بھی اچھی. پھر بیٹا ہوا ماشاءاللہ, پھر بیٹی ہوئی, ٹھیک ہے. وہ بیٹا بیٹی والا جو ہے دونوں خوشیاں اللہ نے دی. اس کے بعد پھر کرونا میں نے بتایا اس طرح آ گیا, اور وہ ابھی بیٹی میری چھوٹی سی تھی, کچھ ماہ کی تھی, چند ماہ کی تھی. جب میرا یہ آپریشن ہوا تو میں بڑا پریشان ہوا, کیونکہ میں 11 سال کا تھا جب یتیم ہو گیا تھا, اور میری بیٹی جو ہے, بہن جو ہے چھوٹی, وہ 9 مہینے کی تھی جب میرے پاپا کی ڈیتھ ہوئی. تو میں اپنی بیٹی کو دیکھ کے بڑا پریشان ہو گیا. میں پریشان ہو گیا کہ یہ دنیا تو بڑی ظالم ہے, یہ تو کھا جائے گی. یہ پریشانی پڑتی ہے نا, یہ دنیا تو ظالم ہے, اس نے تو میرا بیڑا گرک کر دی ہے, اور مجھے کچھ ہو گیا تو کیا بنے گا, مجھے کچھ ہو گیا تو کیا بنے گا. میں ڈر گیا. اس کے بعد شکر ہے آہستہ آہستہ صحت آئی. پھر کرونا آیا. جب کرونا آیا پھر لوگوں نے تنگ کیا. اس کے بعد پھر دکان بند کی, دکان بیچی. پھر جب اسلام آباد سے ٹیومر کا پتہ لگا, پھر میں ڈر گیا.
لیکن اتنی کی چوٹیں کھا چکا تھا اس وقت تک, اتنی کی چوٹیں کھا چکا تھا کہ رونا نہیں تھا آتا, بالکل بھی پریشان نہیں تھا ہوتا, ایسے ہی ہنستا تھا کہ جب ٹیومر کا پتہ لگا, ڈاکٹر نے بھائی کو ٹیومر کا بتایا کہ میرا بھائی تھا کہ اس کو برین ٹیومر, تو بھائی جو ہے نا اس کا منہ بن گیا. تو میں نے ظافر کو کہا, میں نے کہا ظافر یار گل سن, گھر جان سے پہلے نا, یعنی کہ ہسپتال سے گھر جان سے پہلے وہ پیزا کھا کے جانا. تو کہتا کیا مطلب؟ میں کہ او یار جیڑی بیماری نکل آئی پیزا تو کھائی. تو میرا مقصد یہ تھا کہ میں کھانے سے اپنا ڈپریشن دور کرتا, انجوائمنٹ کہ چلو یار کوئی کسی طرح. تو اس میں بھی کئی لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ بھئی یہ کھان دیا گلاں کرتا ہے, کھان پین دیا گلاں کرتا ہے. او بھائیو تہاڈے کو پیسے لے رہے ہیں نہیں لے رہے ہیں, تہاڈے کو پیسے لے رہے ہیں, تہاڈے کو لے رہے ہیں, تہاڈے کو لے رہے ہیں, تہاڈے کو لے رہے ہیں, نہیں لے رہے ہیں, وہ اللہ دیندا. تو چپ کر کے بیٹھ سٹ ڈاؤن سٹ ڈاؤن سٹ ڈاؤن, سڑیا نہ کرو, اللہ نے جواب دینا, توبہ کرو, بیمار بندے نو تنگ کر دیو توبہ کرو, تکلیف دیندے. خیر میں نے اس ٹائم بھی پیزا کھا کے, جس دن ٹیوبر کا پتہ لگا میں نے چیزیے سے پیزا کھایا, چیزیے سے, اور چیزیے سے پیزا پھر ساتھ میں نے بھائی کا ونگ بھی کرا. کہتا یار اتنا کیا کرنا ہے, میرا دل نہیں کر رہا. میں کہا تیری بھوک مری ہے, میری بیماری دا سن کے میری نہیں مری. میں نے ونگ بھی کرایا, سب کچھ کیا. اسلام آباد تھا, اگلے دن ماما وغیرہ میرے پاس پہنچ گئے وہاں پہ, بڑے پریشان. پھر ریڈیشن کرائی, یہ 1.5 سال پرانی بات. اب راحت کا ایک لمحہ آیا تھا کہ شادی ہوئی, بچے ہوئے, بیگم اچھی, بچے اچھے, خوشی. لیکن یہ بیماری آ گئی تھا. 16 ماہ سے میں, میری بیگم, میرے بچے, میرا بھائی, میری والدہ, ہم لوگ اتنی تکلیف کاٹی کہ 16 ماہ میں مجھے ایسے سمٹم آئے. میں کبھی گر جاتا تھا, صبح اٹھ کے ناشتہ کرنے لگتے تھے, میں الٹی کر دیتا تھا, ناشتہ نہیں کر سکتا تھا. یہ 16 ماہ کے اندر. آنکھیں بند, کان خراب. اس ٹائم میرے کان بالکل خراب ہیں, میں سن نہیں سکتا. آپ جو بول رہے ہیں مجھے نہیں آواز آ رہی, نیچے کمنٹس میں لکھیں, بالکل آواز نہیں آتی. اس کے باوجود میں چینل تھا یوٹیوب پہ, میں ویڈیوز بناتا تھا. میں نے بیماری میں بھی ویڈیوز بنائی, کام کیا یوٹیوب پہ, وہ 10 سبسکرائب. لیکن کچھ لوگ اتنا سڑتے تھے بیماری میں. اب آپ لوگ کہیں گے نا کہ کون سڑتا تھا, میں ثبوت دے دوں گا, چپ کر گئے, میرا منہ نہ کھلاؤ کہ وہ چینل میرا ختم. لیکن میں نے بھی بجائے اس سے سڑنے سے ڈرنے کی وجہ, یعنی کہ میرے گھر والے, جو میری ماما, میرے بھائی نے مجھے یہ منع کر دیا کہ تم کھانے کی ویڈیو نہ لگایا کرو, لوگ تمہیں نظر لگاتے ہیں. میں نے کہا کوئی نہیں, اب میں بھی لگاؤں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, حاسدوں سے بڑا اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اللہ کے فیصلے ہیں, ہم دعا کرتے ہیں, اور میں حاسدوں سے نہیں ہونا, میں لگاؤں گا. اور میں بیماری میں بھی ویڈیو لگاتا رہا, اور پھر میرا وہ چینل ختم ہو گیا. اب یہ میں نے نیا چینل بنایا ہے, اور میں ابھی فی الحال بھی کوئی کام نہیں کر سکتا. اس کے بعد نہ دکان دوری, نہ کچھ اور, نہ نوکری. تو میری یہی ہے کہ چلو یہی چینل ہی چل جائے. لیکن اس چینل پہ بھی ذری بات ہے, لوگ مرچ مسالہ دیکھنا پسند کرتے ہیں. میں مرچ مسالہ نہیں ڈالتا. دوسرا پھر قسمت بھی ہوتی ہے, اللہ کی مرضی ہے, اللہ بہتر سمجھتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو میرے ویورز ہیں وہ بڑے شرمیلے ہیں, وہ ویڈیو شیئر نہیں کرتے, لوگوں کے ویڈیو شیئر کرتے ہیں, تو اس لیے نہیں. لیکن میں لگا رہوں گا, جب تک ہے جہاں لگے رہیں گے, اور میں کرتا رہوں گا, ویڈیو بناتا رہوں گا. کیونکہ میرے میں ایک اچھائی ہے, وہ اچھائی یہ ہے کہ میں لوگوں کی پرواہ نہیں کرتا کہ لوگ کیا سوچیں گے, کہ میں کیا بول رہا ہوں, کیا بکواس کر رہا ہوں, کیا ویڈیو لگا رہا ہوں, کیا کہہ رہا ہوں. میں نہیں پرواہ کرتا. کیوں؟ یہ مجھے لوگوں نے سکھایا ہے کہ لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی. سب سے پیڑی چیز ہے ہمارے گھروں میں, ماں باپ بچپن سے جو ہے وہ بچوں کو لوگوں کی پرواہ کر کے. میں ویڈیو بنا رہا ہوں, میں نے ایڈٹ نہیں کر سکتا, میں نے لگا دینی ایسی. یہ 5 منٹ کی رہ گئی, پلیٹ میں ڈالیں, 5 منٹ کی رہ گئی, 5 منٹ. بیچ میں بیگم آ گئی تھی. میں نے اب ویڈیو ایڈٹ نہیں کرنی کیونکہ مجھے آواز تو آتی نہیں, میں نے ایسے ہی لگانی ہے. اچھا, میں لوگوں کی پرواہ کی بات کر رہا ہوں, بڑی ضروری بات ہے, بڑی ضروری بات, یقین کریں. بچپن سے ہمارے جو گھر والے ہیں نا, مامے, پھوپھی, چاچے, تائی, خالہ, دادی, فلاں, پتہ نہیں کون کون, مجھے نہیں پتا, ان کے چکر میں اپنے بچوں کو ذلیل کرتے ہیں, اپنے بچوں کو ڈیگریڈ کرتے ہیں, اپنے بچوں کو ڈانٹتے ہیں, اپنے بچوں کو لانتے دیتے ہیں, اپنے بچوں کو لامے دیتے ہیں, اپنے بچوں کو مارتے ہیں. یہ سب سے غلط گندی حرکت ہے. مطلب
पढ़ाइयों से होता है, मुकाबलेबाजी के, इसके इतने नंबर आए, उसके इतने नंबर आए, एक दूसरे को ताने लामे, ठीक है, सबसे फजूल हरकत है। वहां से बच्चे को दिमाग खराब करना शुरू करते हो, डिप्रेशन में डालना शुरू करते हो, पागल करना शुरू करते हो, मुकाबलेबाजी करते हो, अपने बहन भाइयों की मुकाबलेबाजी, कजनों की मुकाबलेबाजी, फजूल फजूल बकवास, ठीक है, वहां से बीमार करते हो बच्चों को, ठीक है। फिर उसके अलावा रख रखाव के चक्कर में, फूफी खाला मामा के चक्कर में, वो अपने बच्चों को डांटना, अपने बच्चों से, अपने बच्चों को प्रायोरिटी दो, अपने बच्चों को प्रायोरिटी दो। फूफियों चाची मामों को दो, लेकिन अब पहले अपने बच्चों को दो, पहले अपने घर को दो। हर कोई अपने घर को देता है, लेकिन हमारे मुल्क में एक अलमी है, यतीम बच्चे के साथ वैसी सारे मामे चाचे फूफी बन जाते, सब बन जाते हैं, लेकिन एहसास अंदर से कोई नहीं करता। जब वो अपने सर पे खड़े हो रहे हो सड़ते हैं, लेकिन जब वो कोई मैं कोई एक अच्छी चीज भी ले लेता था तो मुझसे सड़ते थे लोग, मुझसे सड़ते थे, ठीक है। मुझे ऐसे से ताने मारे, अभी कोई मुंह रख लो है, मुझे ऐसे से ताने मारे, मुझे पता, ठीक है। मैं अच्छे कपड़े पहन लेता था तो मेरे से सड़ते थे, ठीक। तो ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बच्चों को परवरिश करनी है। मैं अपनी बीवी को समझाता हूँ कि अपनी फिक्र करो, अपने बच्चों की फिक्र करो, मेरी कर ला ज्यादा से ज्यादा एक क्यूट दी बस, और करने की लोड़ नहीं है, नहीं ज्यादा, और इतनी ज्यादा करने की लोड़ नहीं है। मैं समझा रहे हैं, 34 साल हो गए ना, मेरा तजर्बा है, समझ जो गल, ठीक है। अपने घर में प्रायोरिटी दो, ते दूजिया की जिंदगी च लत्तां ना अड़ाया करो, ठीक है। मेरी जिंदगी में लोगों ने इतनी की लत्तें अड़ाई, इतनी की लत्तें अड़ाई कि मैं बीमार हो गया, मैं इस तकलीफ से गुजर रहा हूँ, लेकिन अभी भी लत्तें नहीं छोड़ते, अभी भी नहीं छोड़ते। लेकिन अब शुक्र करते हैं, खुश हैं कि बह गया था, ठिट्ठे ला के बह गया था। अब ये भी शुक्र करते हैं, चैनल भी डिमोनेटाइज हो गया, चैनल भी गया है। अब ये आप लोग कहेंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ, मैं मेरे पास ये सब चीज़ों की सबूत है, मैं ऐसे बात नहीं कर रहा, ठीक। हमारे माशरे का अलमी है, ठीक है, वड्डा इज ऑलवेज राइट, है ਵੱਡੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ ਇੰਝ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ? ਸਾਡੇ ਵਕਤ 'ਚ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਦੌੜ ਲਾਂਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਉੱਡ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਈਦਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਵਕਤ 'ਚ ਫਰੂਟ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਵਕਤ 'ਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕੌਮ ਪੀਜ਼ਾ ਖਾਂਦੀ, ਖੁਦ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਖੁਦ ਮੋਬਾਈਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਖੁਦ YouTube ਕਰਦੇ ਨੇ, ਖੁਦ ਪੀਜ਼ੇ 버ਗਰ ਵੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ ਅੱਛਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਹਾਲਾਤ 'ਚ ਹੁੰਦੇ, ਸਾਡਾ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। 70 ਸਾਲ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਤਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਵਕਤਾਂ 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ? पता नहीं क्यों होता साढ़े वक्त। ये जो फजूल बात कि बड़ा इज ऑलवेज राइट, और बच्चों को डिग्रेड करना, उनके मुकाबलेबाजी करनी, उनका ज़हन नीचे लेके जाना, उनको कॉन्फिडेंस नहीं देते, ठीक है। और ये काम किसका है? माँ बाप का। मेरे बच्चे हैं, यकीन करें, मैं इसलिए डरता था ना जब मैं बीमार हुआ कि मैंने कुछ हो ना जाए, दुनिया तो मेरे बच्चे खा जाएगी, ठीक है, खा जाएगी मेरे बच्चे, पैसे भी देगी, ताने भी मारेगी। मेरे बच्चे के बारे में कोई आगे के, हाँ कोई रिश्तेदार के तेरे बच्चे ने इंज किया था, तो उस रिश्तेदार के कान खींचूंगा, चल निकल। मतलब कहने का ये कि ये माँ बाप ने सपोर्ट करनी होती है, बच्चों को सपोर्ट करनी, कॉन्फिडेंस देना। मेरी माँ ने बहुत सपोर्ट की, मैं इसलिए बता रहा हूँ, बहुत सपोर्ट की, इसीलिए मैं आज ये बोल रहा हूँ, इसीलिए मैं आज कॉन्फिडेंस में हूँ, इसीलिए मैं आज सीख चुका हूँ, इसीलिए मुझे तजर्बे में। मेरी माँ ने मेरे बाप की डेथ के बाद मेरा बहुत साथ दिया, हर जगह मेरा साथ दिया, हर जगह मुझे कॉन्फिडेंस दिए, हर जगह मेरी सपोर्ट की। मैंने डिग्री की तो डिग्री की, मैंने दुकान डाली तो उनका दुकान पाला, कोई नहीं कर। मेरी माँ ने मोरली, फाइनेंशियली, हर लिहाज से मेरी हेल्प की, सपोर्ट की, यकीन करें बहुत हिम्मत से सपोर्ट की, बहुत ज़बरदस्त। मैं भी चाहता हूँ माँ को वापस करूँ वैसे जिस तरह उन्होंने मेरी सपोर्ट की, मैं भी चाहता हूँ। अल्लाह ताला तौफीक अता करे। आजकल मेरी मामा यूरोप में हैं, बड़ा खुश हूँ, छोटे भाई के पास हैं, वहाँ पे यूरोप सैर करेंगे पूरा, मैं बड़ा खुश हूँ। लेकिन मैं भी चाहता हूँ, मेरी माँ ने मेरी बड़ी सपोर्ट की, तो मैं इसे चाहता हूँ बाकियों को भी कि बाकी भी इस तरह करें। और बहुत भरा हुआ था तकलीफ से, तबीयत बहुत ख़राब थी, इसलिए बोल रहा हूँ। मुझे पता है ये लोगों ने वीडियो नहीं देखी होनी, खैर आजकल तबीयत बहुत ख़राब है, अभी बोल लिया, अब मेरी थक जाना, मैं लेट जाना, जलना शुरू हो गया सारा कुछ, ठीक है। तो अल्लाह हिम्मत दे तो चैनल भी चलाएंगे, प्रॉपर चलाएंगे इंशाल्लाह। लोग सड़ते सड़े,
کھانے بھی کھائیں گے, سب کچھ کریں گے, اینک بھی اتر جائے گی, کیوٹ ہو جائیں گے دوبارہ. چنگے پہلے کیوٹ ہوتے تھے, ٹھیک, بہ کے جیبی ہو گئے, تو سب کچھ ہو جائے گا. بس آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ایک ریکویسٹ ہے, دعا کریں. دعا بڑی زبردست چیز ہے. توبہ کریں اپنے لیے, میرے لیے دعا کریں, ویڈیو شیئر کریں اور چینل سبسکرائب کیجیے گا. اور جس بندے نے ویڈیو پوری دیکھی ہے وہ نیچے کمنٹ کر کے بتائے, بے شک 2 ہیں, وہ نیچے کمنٹ کر کے بتائیں. تھینک یو سو مچ. اللہ